سامنے اپنی بات رکھنا چاہوں گا. آپ کو دھیان دینا ہے, اگر اچھی لگے تو اس پر عمل کرنا, اچھی نہ لگے تو عمل مت کرنا. ایک گاؤں میں شادی ہو کر آئی تھی, بہو کی ساس بولی کہ چل بیٹا تجھے دیوی کے درشن کرا لاؤں, مندر میں چلتے ہیں. بہو نے کہا چلو ماں جی, پوجا پاٹھ کا سامان ہاتھ میں لیا, آگے آگے ساس اور پیچھے پیچھے بہو چل دی. جب مندر کے ہاتھ میں پہنچی تو سامنے دو شیر کھڑے تھے. شیروں کو دیکھ کر بہو ڈر گئی. بہو نے کہا ماں جی ٹھہرو, سامنے شیر کھڑے ہم کھا جائیں گے, گھر واپس چلتے ہیں. ساس بولی بہو تو سیدھی آ گئی, میرے تو پروار کا ستیہناش ہو گیا. بولی ارے یہ تو پتھر کے شیر ہیں, دیکھ نہیں رہی, یہ کھا نہیں سکتے. بہو نے کہا ماں جی نہیں کھا سکتے چلو. جب مندر کے دوار پہ پہنچی تو وہاں پر ایک گائے کے دودھ کو اس کا بچڑا پی رہا تھا. بہو نے کہا ماں جی ٹھہرو, دیکھو یہاں کوئی آدمی نہیں ہے اور اس کا بچڑا, گائے کا بچڑا گائے کے دودھ کو پیا جاتا ہے, میں گھر سے بالٹی لے آؤں اور اس کا دودھ نکال کے گھر لے چلیں گے. ساس نے مارا اپنے سر میں ہاتھ, بولی بہو تو بالکل پاگل ہے, پاگل آ گئی, میرے تو بیٹے کا ستیہناش ہو گیا. ارے تو اندھیے دکھائی نہیں دیتی, پاگل ہے, پتھر کی گائے پتھر کا بچڑا ہے, نہ یہ دودھ دے سکتے نہ دودھ پی سکتا ہے. بہو بولی نہیں پی سکتا چلو ماں جی. جب مندر کے اندر پہنچی تو ساس بولی بیٹا مانگ لیتے بیچ بیٹھی ہے. بہو نے چاروں طرف گھوم پھر کے دیکھا, کہا ماں جی ارے یہ نہ بیٹھی, ماں جی مجھے تو ایسے لگے جیسے پتھر کی ہو. آپ پورے الور کی مہیلا اسی سے مانگتی ہے, تو بھی مانگ لے. بہو نے کہا ماں جی مانگنے سے پہلے میری بات سنو, جب پتھر کے شیر ہمیں کھا نہیں سکتے, پتھر کی گائے دودھ دے نہیں سکتی, پتھر کا بچڑا دودھ پی نہیں سکتا, تو یہ پتھر کی دیوی بھی مجھے کچھ دینے والی نہیں ہے. میری دیوی تو تم ہو, ساکشات دیوی ہو, زندہ دیوی ہو, میں تمہاری سیوا کروں گی تو بدلے مجھے پیار اور سمان ملے گا. لیکن آج الٹا ہو رہا ہے, جو گھر میں اصلی دیوی بیٹھی ہے, ماں بہن بہو بیٹی کے روپ میں, بیٹا ماں پہ ڈنڈا چلا رہا ہے, اس کو گالی دے رہا, اپمانت کر رہا ہے, اور وہ پتھر کی ماں پہ جا کے روتا ہے. زور سے بولو جے ماتا کی, زور سے بولو جے. اصلی ماں پہ ڈنڈا, نکلی پتھر کی ماں پہ لڈو, تمہارا بھلا ہونے والا نہیں ہے. نہیں, جب تک اس پتھر کی ماتا کا پیچھا نہیں چھوڑو گے, پتھر کی دیوی کا پیچھا نہیں چھوڑو گے, اصلی دیوی جو گھر میں بیٹھی ہے ماں بہن بہو بیٹی کے روپ میں, جب تک اس کا سمان کرنا نہیں سیکھو گے تمہارا بھلا ہونے والا نہیں ہے. یہ اصلی دیوی ہے, اصلی دیوی یہ ہے.